عرب حاکموں اور کسی حد تک وہاں کی سوسائٹیز کی بے حسی پر جیسے ایک جارحانہ احتجاج یا حملہ، یہ جو نظم میں سنانے جا رہا ہوں نثریہ، یہ وہ ہے۔ اس کا عنوان میں نے رکھا ہے آنے والے فاتح عرب کا رجز، یعنی کوئی آئے گا جو عرب کو ان بے حس حکمرانوں سے نجات دلا کر وہ فتح کرے گا، تو وہ ان کو للکار رہا ہے، ان کو ڈرا رہا ہے، انہیں ان کی اوقات یاد دلا رہا ہے اور اپنے پورے غضب کا اظہار کر رہا ہے۔ آنے والے فاتح عرب کا رجز، رجز ہوتا ہے دشمن کی تحقیر کرتے ہوئے اسے للکارنا۔ میں اندھا عقاب ہوں سفاک بلندیوں کا خنجر، میں اندھا عقاب ہوں سفاک بلندیوں کا خنجر، میں زہریلے پانی کا موتی ہوں مہیب گہرائیوں کی گونج، میں زہریلے پانی کا موتی ہوں مہیب گہرائیوں کی گونج، ایک آتش اصیل تھامے ہوئے ہے میرے دل کو کسی کوہ زاد ستون کی طرح، ایک آتش اصیل تھامے ہوئے ہے میرے دل کو کسی کوہ زاد ستون کی طرح۔ اب لوگ لفظوں کے معنی کم سمجھتے ہیں۔ آتش اصیل کا مطلب خالص آگ جس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے، کسی ایندھن کی بھی ملاوٹ نہیں ہے، اور کوہ زاد ستون، یہ ستون جو پہاڑ کی کوکھ سے نکلا ہے، یہ ستون پہاڑ کا بیٹا ہے۔ تو ایک آتش اصیل کسی تھامے ہوئے ہے میرے دل کو کسی کوہ زاد ستون کی طرح، تم کیا جانو وہ طغیانی، تم کیا جانو وہ طغیانی جو نمو پاتی ہے میرے اندر غضب ناکی کے مقدس شجر کی طرح، وہ طغیانی جو نمو پا رہی ہے میرے اندر غضب ناکی کے مقدس شجر کی طرح، انفس و آفاق کو روند ڈالنے والی موت کی پر جلال چنگھاڑ کے مانند، غضب ناکی کے مقدس شجر کی طرح انفس و آفاق کو روند ڈالنے والی موت کی پر جلال چنگھاڑ کے مانند، اے ذلت و دناءت کے دست آموز کیڑے مکوڑوں، یہ عرب حکام مراد ہیں، اے ذلت و دناءت کے دست آموز کیڑے مکوڑوں، دست آموز کا مطلب پالتو جنہیں سکھایا جائے، کوئی سکھائے، ذلت کا اور دناءت کا مطلب گراوٹ، کمینگی، اے ذلت و دناءت کے دست آموز کیڑے مکوڑوں، تم بج بجاتی مٹی کا آموختہ ہو، تمہیں اندھیرے اور نحوست نے رٹ رکھا ہے، تم بج بجاتی مٹی کا آموختہ ہو۔ اس کو آسان لفظوں میں کہہ رہا ہوں کہ تم وہ کیڑے مکوڑے ہو جن کی تربیت ذلت اور کمینگی کے ہاتھوں سے ہوئی ہے، اور تم دلدل بن جانے والی مٹی کا جو ہے زہریلی دلدل کی شکل اختیار کر جانے والی مٹی کا آموختہ ہو، یعنی اس نے تمہیں رٹا ہوا ہے، وہ جیسے وہ بس تمہارے لیے ہے اور تم اس کے لیے ہو۔ تو یہ جیسے مشکل تھا تو یہ کھول دیا، اب پڑھتا ہوں۔
اے ذلت و دناعت کے دست آموز کیڑے مکوڑوں، تم بج بجاتی مٹی کا آموختہ ہو، تمہیں اندھیرے اور نحوست نے رٹ رکھا ہے، تمہیں اندھیرے اور نحوست نے رٹ رکھا ہے، تم پستی اور بے شرمی کی سب تختیوں پر لکھ دیے گئے ہو، تم پستی اور بے شرمی کی سب تختیوں پر لکھ دیے گئے ہو، اے نابسامانو۔ نابسامہ کہتے ہیں جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور وہ سمجھ رہا ہے بہت کچھ۔ تم پستی اور بے شرمی کی سب تختیوں پر لکھ دیے گئے ہو، یہ تقدیری تختیاں ہیں پستی اور بے شرمی، تم پستی اور بے شرمی کی سب تختیوں پر لکھ دیے گئے ہو، اے نابسامانو، تمہیں مرگ سیاہ کی پتھریلی زمین پر، تمہیں مرگ سیاہ کی پتھریلی زمین پر کندہ کیا جا چکا ہے، میں شعلہ صیقل کر کے تلوار بناتا ہوں۔ صیقل کرنا، آئینے کو صیقل کرتے ہیں نا، یعنی کہ اسے زیادہ صاف کرنا تاکہ اس میں عکس صاف بنے، تو شعلہ صیقل کرنا جیسے ایک نیا استعارہ ہے کہ شعلے کو بھی صیقل کرتے ہیں تاکہ اس کی جو آتشناکی ہے اور جلانے کی قوت ہے وہ اور زیادہ ابھر آئے۔ میں شعلہ صیقل کر کے تلوار بناتا ہوں، میں بجلی گوندھ کر نیزہ ڈھالتا ہوں، میرے گھوڑے کی پیٹھ پر دھوپ نہیں پڑتی، میں شعلہ صیقل کر کے تلوار بناتا ہوں، میں بجلی گوندھ کر نیزہ ڈھالتا ہوں، میرے گھوڑے کی پیٹھ پر دھوپ نہیں پڑتی، میں آ گیا ہوں، میں آ گیا ہوں تلوار کو آب دے کر، نیزے کو راست کر کے اور فرس کو سجا کر، میں آ گیا ہوں تلوار کو آب دے کر، نیزے کو راست کر کے اور فرس کو سجا کر، آج دیکھ لو گے تم، آج دیکھ لو گے تم آگ کی کاٹھی پر جلوس کرنے والا بگولا۔ یہ بھی نہیں سمجھیں گے لوگ، کاٹھی وہ جس پہ بیٹھتے ہیں نا، زین گھوڑے کی، اور جلوس کرنا یعنی بیٹھنا، جلوس کرنے کا مطلب ہوتا ہے بیٹھنا، کسی بڑے آدمی یا بڑی طاقت کا بیٹھنا، تو گھوڑے پر دھوپ نہیں پڑتی، آج دیکھ لو گے تم آگ کی کاٹھی پر جلوس کرنے والا بگولا، ہوا سے زیادہ مشاق شمشیر زن، زلزلے کا مجسمہ، آج دیکھ لو گے تم آگ کی کاٹھی پر جلوس کرنے والا بگولا، ہوا سے زیادہ مشاق شمشیر زن، زلزلے کا مجسمہ، میں آ چکا ہوں، ہاں آ چکا ہوں میں، ہاں آ چکا ہوں میں جہنم کے آتشیں جھکڑ کی طرح، میرا گرز وقت کے بھاری پاٹ کو توڑ دے گا، میرا گرز وقت کے بھاری پاٹ کو توڑ دے گا، سیاروں کی زنجیر گل جائے گی میری چیخ سے، میں آ چکا ہوں میں جہنم کے آتشیں جھکڑ کی طرح، میرا گرز وقت کے بھاری پاٹ کو توڑ دے گا، سیاروں کی زنجیر گل جائے گی میری چیخ سے، اے نامذکورو۔ نامذکور کا مطلب ہے کہ جو موجود ہی نہیں ہے، معدوم، کہ تم ابھی بس میں نے تمہیں دیکھ لیا، تم ابھی سے خود کو معدوم سمجھو، میری تلوار کا سایہ زمین پر گھاؤ ڈالتا ہے،
میری تلوار کا سایہ زمین پر گھاؤ ڈالتا ہے، تمہارے آئینے تڑخ جائیں گے میرے عکس کے بوجھ سے، بہہ جائیں گی تمہاری بستیاں اس باڑھ میں جس کے لیے ایجاد کر رہا ہوں میں کسی قدیم خاموشی کے گہراؤ میں ایک مواج سمندر، آسمانی عذاب کی طرح پرشکو، بہہ جائیں گی تمہاری بستیاں اس باڑھ میں جس کے لیے ایجاد کر رہا ہوں میں کسی قدیم خاموشی کے گہراؤ میں ایک مواج سمندر، آسمانی عذاب کی طرح پرشکو، تم ناگ پھنی کا خبیث جنگل ہو، تم ناگ پھنی کا خبیث جنگل ہو، تم مغرور نائکاؤں کا قبیلہ ہو، تم ناگ پھنی کا خبیث جنگل ہو، تم مغرور نائکاؤں کا قبیلہ ہو، سفید چھچھوندر سے گابھن ہونے والی بحرینی شہزادی، سفید چھچھوندر سے گابھن ہونے والی بحرینی شہزادی کس کی ماں ہے او جزامی کینچوو، تم مغرور نائکاؤں کا قبیلہ ہو، سفید چھچھوندر سے گابھن ہونے والی بحرینی شہزادی کس کی ماں ہے او جزامی کینچوو، میں وہ دن اجاڑ دوں گا جو تمہیں جگاتا ہے، میں وہ رات ضبط کر لوں گا جو تمہیں سلاتی ہے، میں وہ دن اجاڑ دوں گا جو تمہیں جگاتا ہے، میں وہ رات ضبط کر لوں گا جو تمہیں سلاتی ہے، اور بھیجوں گا زہریلی مکھیاں، اور بھیجوں گا زہریلی مکھیاں تمہارے زخموں پر غول در غول، جیسے چنگاریوں کے تہ بر تہ بادل، بھیجوں گا زہریلی مکھیاں تمہارے زخموں پر غول در غول، جیسے چنگاریوں کے تہ بر تہ بادل، جان لو اب ہواؤں کو تم پر چلنے نہ دیا جائے گا، جان لو اب ہواؤں کو تم پر چلنے نہ دیا جائے گا، سورج کو تم پر چمکتا نہ چھوڑا جائے گا، وہ خلا تمہیں گھیر چکا ہے، وہ خلا تمہیں گھیر چکا ہے، جو بنا دے گا تمہیں موت کی ایڑیوں پر گرنے والا پسینہ۔